الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. اسلامی و دینی بھائیو، محترم اساتذہ کرام، ملت کی اماء اور بہنوں اور عزیز طلبہ، خطبہ مسنونہ کے بعد آپ کے سامنے سورہ نور کی آیت نمبر 63 کی میں نے تلاوت کی ہے۔ بہت ہی مختصر سی آیت ہے، جس کے اندر اللہ رب العزت نے سخت تنبیہ فرمائی ہے، یا یوں کہیں کہ پرزور اسلوب میں اللہ رب العزت نے ان لوگوں کو ڈرایا ہے، دھمکایا ہے جو لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی آئے دن اور کبھی بھی مخالفت یا خلاف ورزی کرتے رہتے ہیں۔ آیت کا تعلق منافقین سے ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم منافقین کو عام مسلمانوں کے ضمن میں کسی چیز سے متعلق مشورہ کرنے کے لیے بلایا کرتے تھے اپنی مجلس میں، تو منافقین بھی آپ کی مجلس میں حاضر ہوا کرتے تھے، چونکہ وہ بھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اپنی زبان سے کہتے تھے، عام مسلمانوں میں شمار ہوتے تھے۔ وہ آتے تو تھے، لیکن جیسے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ بچتی تھی وہ آپ کی مجلس سے کھسک جاتے تھے، چلے جایا کرتے تھے، اس لیے کہ انہیں مسلمانوں کی کوئی ہمدردی نہیں تھی۔ مسلمانوں کے فائدے کی چیز کے سلسلے میں اللہ کے رسول مشورہ کرنا چاہتے ہیں اور وہ یہ فائدہ مسلمانوں کو مشورہ دے کر پہنچانا نہیں چاہتے ہیں، تو شریک تو ہو جاتے تھے آپ کی مجلس میں، لیکن موقع لگتے ہی کھسک جایا کرتے تھے۔ اللہ رب العزت نے ان منافقین کے سلسلے میں یہ آیت نازل فرمائی کہ تمہارا رویہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جس طریقے کا ہے وہ درست نہیں ہے، وہ ٹھیک نہیں ہے، اور اس کا انجام کیا ہوگا وہ اللہ رب العزت نے بیان فرمایا ہے، اس کا نتیجہ کیا نکلے گا۔ اللہ رب العزت کا ارشاد ہے فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ، ان لوگوں کو ڈرنا چاہیے
جو لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی مخالفت کرتے ہیں کس چیز سے ڈرنا چاہیے؟ ان تصیبہم فتنۃن، کہ کہیں دنیا میں ان کو کوئی فتنہ لاحق نہ ہو جائے، کوئی آزمائش لاحق نہ ہو جائے۔ مفسرین کہتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے یہاں صرف فتنے کا ذکر کیا ہے، فتنے تو بہت طریقے کے ہو سکتے ہیں، آزمائش اور امتحان اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت صورتوں میں شکلوں میں آپ کے اوپر آ سکتی ہے، اللہ رب العزت نے اس کی کوئی تعین نہیں کی۔ کہ انسان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی مخالفت کے نتیجے میں کس طرح کی آزمائش میں گرفتار ہو سکتا ہے؟ اس لیے بعض مفسرین کہتے ہیں کہ یہاں فتنے سے مراد قتل ہے، کہ آپ کی جان، آپ کی عزت، آپ کی آبرو یہ محفوظ نہیں رہے گی اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی خلاف ورزی کرو گے، تو آپ کی جان، آپ کا مال، آپ کی عزت و آبرو محفوظ نہیں رہے گی، ہمیشہ خطرے میں رہے گی۔ اور شاید اسی کا نتیجہ ہے کہ مسلمان وقتاً فوقتاً اس طرح کے حالات سے اپنی اسی نافرمانی کی وجہ سے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو نہ ماننے کی وجہ سے گرفتار ہوتے رہتے۔ کچھ لوگوں نے کہا کہ فتنے سے مراد زلزلہ ہے، اللہ رب العزت ایسے لوگوں کو جو اللہ کے رسول کے حکم کی خلاف ورزی کریں گے، آپ کی بات نہیں مانیں گے، زلزلے کے ذریعے سے تباہ و برباد کر دے گا۔ کچھ مفسرین نے کہا کہ اس سے مراد ظالم حکمرانوں کو مسلط کرنا ہے، ایک آزمائش مسلمانوں کے اوپر اس راستے سے بھی آ سکتی ہے کہ ظالم حکمران ان کے اوپر مسلط کر دیے جائیں گے، اور جب تک مسلمان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو، آپ کے طریقے کو، آپ کے منہاج کو اہمیت نہیں دیں گے، تب تک یہ صورتحال ایسے ہی رہے گی۔ اور شاید مسلمان ان حالات سے بھی اس وقت دوچار ہیں۔ اور آئیے، کسی نے کہا کہ فتنے سے مراد یہ ہے کہ اللہ رب العزت دل پر مہر لگا دے گا، انسان کے دل میں کوئی خیر، کوئی بھلائی اور اس کے احساسات، اس کے جذبات داخل نہیں ہو سکیں گے، اللہ رب العزت کی طرف سے ایسے لوگوں کے دلوں کے اوپر مہر لگا دی جائے گی۔ اور کسی نے کہا کہ فتنے سے مراد کفر ہے، نفاق ہے اور شرک ہے، یعنی اللہ کے رسول کی سنتوں کی خلاف ورزی کرتے کرتے ہم کیا ہے، کفر تک پہنچ جائیں گے، نفاق تک پہنچ جائیں گے۔ زبان سے تو ہم کہیں گے مسلمان ہیں، لیکن ہمارے دل کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی کوئی اہمیت، کوئی وقت نہیں رہ جائے گی۔ اور کسی نے کہا کہ فتنے سے مراد شرک ہے، کہ ایسے لوگوں کو اللہ رب العزت شرک میں مبتلا کر دے گا، اور آپ جانتے ہیں کہ جو لوگ شرک میں مبتلا ہو جائیں، اللہ رب العزت کے ہاں اس سے بڑا کوئی جرم نہیں ہو سکتا ہے۔ تو یہ سارے فتنے اور ساری آزمائشیں کس کے نتیجے میں آئیں گی؟ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو نہ ماننے کے نتیجے میں آئیں گی۔ یہ دنیا میں اللہ رب العزت نے یہ سزا ذکر فرمائی ہے، اور آخرت میں سزا کیا ہوگی اس کی؟ اللہ رب العزت نے کہا کہ او یصیبہم عذابٌ الیم، اگر دنیا میں رہتے ہوئے اللہ کے رسول کی سنت کی قدر نہیں کی، اس کی اہمیت کو نہیں پہچانا، اور اللہ کے رسول کے طریقے پر چلنے کی کوشش نہیں کی، اور دنیا سے ایسے ہی آپ چلے گئے، تو آخرت میں دردناک عذاب سے کوئی چیز آپ کو نہیں بچا سکتی ہے۔ یہ مختصر سی آیت ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں اس امت کے جو اولین لوگ ہیں، اس امت کے جو مجتہدین ہیں، جو چار امام جن کو کہا جاتا ہے، امام مالک
رحمت اللہ علیہ، امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ، امام شافعی اور امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ، انہوں نے اس آیت کی روشنی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو کس طریقے سے سمجھنے کی کوشش کی ہے، لیکن شاید ہم اس کی پرواہ نہیں کرتے۔ ہم صبح سے شام تک نہ جانے کتنے ایسے اللہ کے رسول کے احکام ہیں نافرمانی پر نافرمانی کیے جاتے ہیں، اور کتنے ایسی چیزیں ہیں اللہ کے رسول کی سنتیں ہم نے چھوڑ رکھی ہیں، ان پر عمل نہیں کر رہے بلکہ سنتوں کی جگہ بدعت نے لے لیے، جو کام ہم نے اپنی عقل سے ایجاد کیا ہے اور ہم نے یہ سمجھا ہے کہ اس میں زیادہ اجر و ثواب ہے، وہ تو ہم کرتے ہیں، لیکن اللہ اور اس کے رسول نے جو رہنمائی فرمائی ہے ہم اس کو کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ آئیے، زبیر ابن بکار مشہور عالم دین ہیں اور اپنے زمانے میں یہ قاضی رہے ہیں، جسٹس رہے ہیں، جج رہے ہیں۔ یہ کہتے ہیں کہ میں نے امام مالک کو فرماتے ہوئے سنا ہے۔ کیا فرماتے ہوئے سنا ہے؟ کہتے ہیں امام مالک رحمت اللہ علیہ کے پاس ایک شخص آتا ہے اور سوال کرتا ہے کہ امام صاحب، میں حج یا عمرہ کرنا چاہتا ہوں، من اینا احرم، تو میں احرام کہاں سے باندھوں؟ امام مالک رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ من حیث احرم النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ بھئی ہمارے لیے تو اسوہ نمونہ کون ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اللہ کے رسول نے بھی حج کیا ہے، تو آپ نے جہاں سے احرام باندھا تھا وہاں سے احرام باندھیے۔ اور یہ فارمولہ، یہ اصول، یہ ضابطہ صرف حج ہی کے لیے نہیں ہے، ہر عبادت کے لیے ہے۔ ہم جو بھی عبادت کریں ویسے ہی کریں جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے۔ امام مالک نے اس کو بتلا دیا کہ جہاں سے اللہ کے رسول نے احرام باندھا ہے کہاں سے باندھا ہے۔ مدینے کے رہنے والا تھا وہ شخص، مدینے کے لوگ ذوالحلیفہ سے احرام باندھتے ہیں، جسے آج کل ابیار علی کے نام سے جانا جاتا ہے۔ جن لوگوں کو مدینے سے جا کر عمرہ یا حج کرنے کی سعادت حاصل ہوئی ہے وہ جانتے ہیں کہ کہاں سے احرام باندھا جاتا ہے، تو اس جگہ کا نام ذوالحلیفہ ہے، یا اس وقت اس کا نام ابیار علی ہے۔ امام مالک نے کہا کہ وہیں سے احرام باندھیے جہاں سے اللہ کے رسول نے احرام باندھا ہے۔ وہ شخص کہتا ہے کہ امام صاحب، میں اللہ کے رسول کی مسجد سے احرام باندھنا چاہتا ہوں۔ اس لیے کہ اس کے دماغ میں ایک چیز تھی کہ جہاں سے احرام باندھنا ہے وہ تو کوئی فضیلت والی جگہ ہے نہیں۔ فضیلت والی جگہ کون سی جگہ ہے؟ مسجد نبوی ہے، مسجد رسول ہے، جس میں ایک وقت کی نماز پڑھنے پر 1000 نمازوں کا ثواب ملتا ہے۔ دیکھیے کس طریقے سے لوگ اپنی عقل، اپنا دماغ دین میں استعمال کرتے ہیں۔ کہا کہ میں مسجد رسول سے احرام باندھنا چاہتا ہوں، امام صاحب نے کہا کہ لا تفعل، ایسا مت کرو۔ اس کے بعد پھر وہ کہتا ہے کہ میں مسجد رسول میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے پاس سے احرام باندھنا چاہتا ہوں۔ امام مالک کہتے ہیں کہ تم ایسا مت کرو، میں اس کی تمہیں اجازت نہیں دے سکتا ہوں۔ تو اس شخص نے کہا، امام صاحب، میری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ آپ مجھے اس کی اجازت کیوں نہیں دے رہے، آخر وجہ کیا ہے؟ میں اپنے اوپر مشقت لینا چاہتا ہوں، جو اصل مقام ہے احرام باندھنے کا وہ اور مسجد رسول چند میل کا فاصلہ ہے، میں چند میل پہلے احرام باندھ کر اپنے اوپر مشقت ڈالنا چاہتا ہوں۔ آپ جانتے ہیں کہ احرام باندھنے کے بعد انسان کے اوپر وہ ساری پابندیاں عائد ہو جاتی ہیں کہ آپ یہ کام نہیں کر سکتے، آپ وہ کام نہیں کر سکتے۔ کہا کہ چند میل کی بات ہے، امام صاحب آپ مجھے اجازت کیوں نہیں دے رہے؟ آخر پریشانی مشقت تو مجھے ہوگی، آپ کو اس میں کیا پریشانی ہے؟ امام صاحب نے کہا کہ پریشانی یہ ہے،
कि अगर तुमने ऐसा किया तो तुम फितने में मुब्तला हो सकते हो, आजमाइश में मुब्तला हो सकते हो, तुम्हारा ईमान खतरे में आ सकता है। उसने कहा कि इसमें ईमान के खतरे में आने की क्या बात है, आजमाइश की क्या बात है। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने उसको यही आयत पढ़कर सुनाई, कहा कि मैंने कुरान में पढ़ा है, अल्लाह फरमा रहा है फलयहज़रिल लज़ीना युखालिफून अन अम्रिही अन तुसीबहुम फितनतुन अव युसीबहुम अज़ाबुन अलीम। जो लोग हुक्म रसूल की खिलाफ वर्जी करेंगे उनका अंजाम ये होना है। तुम कब्र रसूल से या मस्जिद रसूल से राम बांध कर यही काम करने जा रहे हो जिससे मना किया गया है। और उसके बाद कहते हैं कि तुम्हारा नुक्ता नजर यह है कि जो फजीलत का काम तुम्हें मालूम हुआ है कि यहां से एहराम बांधने में फजीलत है, वो बात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम नहीं थी। वरना अल्लाह के रसूल यहां से कह दे कि मेरी कब्र से एहराम बांधना है या मेरी मस्जिद से एहराम बांधना है, तुम्हारे दिमाग में यह बात चल रही है कि इसमें ज्यादा अजर व सवाब होगा जब मैं अल्लाह के रसूल की कब्र से एहराम बांधूंगा। इमाम मालिक ने कहा कि शरीयत का मसला ये अपनी अक्ल से तय नहीं होता है, ये हमारे नबी ने जहां से एहराम बांधा है वहीं से हमको भी क्या करना है, एहराम बांधना है, तब तो आफियत है। वरना अल्लाह रब्बुल इज्जत के इस हुक्म की जद में कोई भी इंसान आ सकता है। आइए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के खिलाफ वर्जी का क्या अंजाम हो सकता है, उसका क्या नतीजा निकल सकता है। दुनिया के अंदर सहाबा इकराम की जिंदगी में सिर्फ एक दफा ऐसा वाकया ऐसा हादसा पेश आया है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की खिलाफ वर्जी हो गई। वही वाकया अव्वलो आखिर था, उसके बाद कोई ऐसा हादसा नहीं मिलता है जिसमें सहाबा इकराम ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की मुखालफत की हो। आइए वो वह हादसा और वाकया इख्तिसार के साथ ये है, ग़ज़वा उहुद का नाम हमने सुना होगा, 7 शव्वाल सन 3 हिजरी में ये जंग हुई है मुसलमानों के दरमियान और कुफार के दरमियान। मुसलमानों की तादाद इस जंग में 300 जिक्र की जाती है और कुफार की तादाद 700 जिक्र की जाती है। मुसलमानों की तादाद इस जंग में 700 और कुफार और मुशरिकीन की तादाद 3000 जिक्र की जाती है, यह सही तादाद है। जंग शुरू होती है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मशहूर सहाबी है अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर, उनको 50 लोगों का कमांडर बनाया और ये 50 लोग तीर अंदाजी में माहिर लोग थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको हिदायत की कि फला पहाड़ी पर जिसका नाम जबले आयनेन और बाद में चलकर उसको जबले रुमात का नाम दिया गया, कहा कि छोटी सी पहाड़ी है 50 लोगों को इसी पर रहना है, और सख्त हिदायत की जब तक मैं तुमको न बुलवाऊं वहां से हटना नहीं, और इतना तक कहा कि अगर तुम ये अपनी आंखों से देखो कि हमें कत्ल कर दिया गया है, परिंदे हमारी जिस्म की बोटियां नोच कर ले जा रहे हैं, इसके बावजूद तुम्हें अपनी जगह से हटना नहीं है। कहने का मकसद यह था कि कुछ भी हो जाए जब तक मेरा दूसरा हुक्म तुम तक ना पहुंच जाए उस वक्त तक वहां से हिलना नहीं है, वहीं रहना है। लिहाजा अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर अपने 50 साथियों के साथ उस छोटी सी पहाड़ी पर चले जाते हैं और जंग शुरू हो जाती है। और जंग शुरू होने के साथ साथ मुसलमानों को गलबा हासिल होना शुरू हो जाता है, मुसलमान गालिब आ जाते हैं, मुशरिकीन मैदान छोड़कर भागने लगते हैं, मुशरिकीन की औरतें भी मैदान छोड़कर भागने लगती हैं। लिहाजा ये 50 लोग जो मुकर्रर थे एक मखसूस जगह पर, ये देखते हैं कि अब तो मुशरिकीन मैदान छोड़ चुके हैं,
مال غنیمت لوگ اکٹھا کر رہے ہیں، لہذا ہمیں بھی مال غنیمت اکٹھا کرنے کے لیے نیچے جانا چاہیے۔ لہذا ان میں سے اکثریت نے، بلکہ 40 لوگوں نے یہ کہا کہ ہم نیچے جا کر مال غنیمت اکٹھا کریں گے۔ عبداللہ ابن جبیر نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات یاد دلائی کہ اللہ کے رسول نے تم سے کیا کہا ہے کہ جب تک میں تم کو وہاں سے نہ بلواؤں تب تک وہاں سے آنا نہیں ہے، لیکن یہ لوگ نہیں مانے، کہا کہ اب تو جنگ ختم ہو چکی ہے، مال غنیمت اکٹھا ہو رہا ہے، لہذا وہاں سے آ گئے۔ ان کے ساتھ صرف 10 لوگ باقی بچے، اور جس بات کا اندیشہ تھا، جس بات کا خطرہ تھا، وہی ہوا۔ خالد ابن ولید جو مشرکین کی جانب سے گھوڑ سوار دستے کے کمانڈر تھے، انہوں نے اسی پہاڑی کے پیچھے سے آ کر حملہ کر دیا، اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اس چھوٹی سی پہاڑی پر جو لوگ باقی بچے تھے وہ بھی شہید ہو گئے۔ اور اس کے بعد جب میدان میں یہ لوگ آئے تو آپ جانتے ہیں کتنے لوگ شہید ہوئے؟ 70 صحابہ شہید ہوئے۔ جو جنگ مسلمان جیت چکے تھے وہ جنگ شکست میں تبدیل ہو گئی، ہار گئے۔ اور اتنا ہی نہیں، ان 70 صحابہ میں سے آپ کے چہیتے چچا، جن کا لقب تھا اسد اللہ، اور بعد میں ان کو سید الشہداء کا لقب عنایت کیا گیا، حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ، ان کی بھی شہادت ہو گئی۔ اور اتنا ہی نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے کے دانت ٹوٹ گئے، آپ کے ہونٹ زخمی ہو گئے، آپ کا چہرہ زخمی ہوا، آپ کا سر زخمی ہوا۔ اتنی پریشانیاں، اتنی تکلیفیں مسلمانوں کو اٹھانی پڑی، ذرا آپ سوچئے۔ اور لوگوں نے لکھا ہے کہ مسلمانوں کے موجودہ حالات کیسے ٹھیک ہو سکتے ہیں؟ صحابہ نے اپنی زندگی میں صرف ایک دفعہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی نافرمانی کی تھی، اس کی سزا دنیا میں اتنی سخت دی گئی، تو ہم صبح سے لے کر شام تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی کتنی خلاف ورزیاں کرتے ہیں؟ ہمیں سوچنے کا مقام ہے۔ اسی لیے مسلمانوں کی مصیبتوں، پریشانیوں کے جو اسباب ہیں، جو وجوہات ہیں اس دنیا کے اندر، اور جو پریشانیاں کم ہونے کا نام نہیں لے رہی ہیں، ان میں سے ایک بنیادی سبب یہ بھی ہے کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، آپ کے طریقے، آپ کے منہاج کو خاطر میں نہیں لاتے۔ ہمیں یہ کوئی ٹینشن ہی نہیں ہے کہ عبادت ہم نے کیسے کرنی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق کرنی ہے یا اپنی مرضی سے جس طرح سے چاہیں یہ عبادت انجام دے لینی ہے۔ آئیے، میرے سامنے ایک اور حادثہ ہے کہ سنت کی، اللہ کے رسول کی سنت کی چھوٹی سی مخالفت ایسے لوگوں کو کہاں تک لے جا سکتی ہے، اور ان کا دنیا میں کیا انجام ہو سکتا ہے۔ عمر ابن سلمہ، یہ کوفہ کے رہنے والے اور جلیل القدر تابعی، بہت سارے صحابہ سے ملاقات کا شرف ان کو حاصل ہے۔ ایک حادثہ، ایک واقعہ انہوں نے ذکر کیا ہے، اور اس حادثے، اس واقعے کو ایک محدث ہیں عبداللہ ابن عبد الرحمن دارمی، جن کی حدیث کی کتاب ہے سنن دارمی، اس کے اندر یہ حادثہ، یہ واقعہ ذکر کیا ہے، اور محدثین نے اس کی سند کو صحیح قرار دیا ہے۔ آئیے، وہ حادثہ کیا ہے؟ عمر ابن سلمہ، جو عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور صحابی ہیں، ان کے شاگرد ہوتے ہیں، کہتے ہیں کنا نجلس والا باب عبداللہ ابن مسعود قبل صلاۃ الغداۃ، کہ ہم عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے پر جا کر فجر کی نماز سے پہلے بیٹھ جایا کرتے تھے۔ کس لیے بیٹھ جایا کرتے تھے؟ تاکہ جب وہ نکلیں تو ان کے ساتھ مسجد تک جائیں، اور اس دوران کچھ ان سے مسئلے مسائل دریافت کر لیں، کچھ علم حاصل کر لیں۔ فَإِذَا خَرَجَ مَشَيْنَا مَعَهُ إِلَى الْمَسْجِدِ فَجَاءَنَا أَبُو مُوسَى الْعَشْعَرِي، تو کہتے ہیں کہ ہم اسی طریقے سے کرتے تھے روزانہ، اتنے میں
اب موسیٰ اشعری مشہور صحابی ہیں، وہ آ گئے اور آنے کے بعد انہوں نے پوچھا اخرج الیکم ابو عبد الرحمن، کیا ابو عبد الرحمن یعنی عبداللہ ابن مسعود نکل کر آئے ہیں ابھی گھر سے؟ قلنا لا، کہا کہ ابھی تک نہیں نکلے. تو ابو موسیٰ اشعری بھی ان کے ساتھ بیٹھ گئے دروازے پر تاکہ وہ نکل آئیں. اور جب عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اپنے گھر سے نکلے، سارے لوگ کھڑے ہو گئے، تو ابو موسیٰ اشعری ایک مقصد لے کر آئے تھے ان کے پاس، ایک سوال پوچھنے کے لیے آئے تھے، ایک مشورہ کرنے کے لیے آئے تھے. تو ابو موسیٰ اشعری نے کہا یا ابا عبد الرحمن انی رائیت فی المسجد آنفا امرا انکرتہ، کہا کہ میں نے مسجد میں یعنی کوفہ کی مسجد میں ایک ایسی بات دیکھی ہے جسے میں نے ناپسند کیا ہے، مجھے وہ بات اچھی نہیں لگ رہی ہے. اس کے بعد کہتے ہیں کہ ولم ارا وللہ الحمد الا خیرا، اور کہا کہ جو لوگ کر رہے ہیں یہ کام مسجد کے اندر، میں ان سے خیر ہی کی امید رکھتا ہوں. اس کے بعد عبداللہ ابن مسعود نے پوچھا کہ وہ لوگ کیا کر رہے ہیں مسجد میں؟ فقال ان عشتا فسترہو، کہا کہ اگر تم زندہ رہے تو تم بھی دیکھو گے، ابھی چل کر دیکھتے ہیں. تو ابو موسیٰ اشعری نے بتلایا تفصیل سے کیا ہو رہا ہے مسجد کے اندر. رأیت فی المسجد قوما حلقا جلوسا، کہتے ہیں کہ میں نے کچھ لوگوں کو دیکھا ہے کہ کچھ لوگ حلقے بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں، دائرے میں بیٹھے ہوئے، اور ان کے درمیان میں ایک شخص بیٹھا ہوا ہے، ہر حلقے کے بیچ میں ایک شخص بیٹھا ہوا ہے، اور سارے لوگوں کے ہاتھ میں کچھ کنکریاں ہیں، اور وہ شخص کہہ رہا ہے کبرو مئتن، 100 دفعہ اللہ اکبر کہو. فیکبرون، تو سارے لوگ 100 دفعہ اللہ اکبر کہتے ہیں، اور وہ کہتا ہے ہللو، لا الہ الا اللہ کہو 100 دفعہ، تو وہ لا الہ الا اللہ کہتے ہیں، اور وہ کہتا ہے سبحو مئتن فیسبحون، 100 دفعہ سبحان اللہ کہو تو وہ سبحان اللہ کہتا ہے. قال فماذا قلت لهم، تو وہ کہتے ہیں کہ تم نے ان سے کیا کہا، تم نے آخر ان لوگوں سے جو لوگ اس طریقے سے وظیفہ کر رہے تھے یا اس کا ورد کر رہے تھے، تم نے ایسے لوگوں سے کیا کہا؟ تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے ان لوگوں سے کچھ بھی نہیں کہا. کیوں نہیں کہا؟ کہا کہ میں آپ کی رائے کا انتظار کر رہا تھا کہ آپ اس سلسلے میں کیا فرماتے ہیں. عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں افلا امرتہم ان یعدوا سیئاتہم، عبداللہ ابن مسعود نے کہا کہ آپ نے ان کو یہ حکم کیوں نہیں دیا کہ وہ اپنے گناہ شمار کریں کہ ان سے اب تک کتنے گناہ ہوئے، یہ ان کے حق میں بہتر ہوتا اگر تم ان کو یہ رائے دیتے. اس کے بعد عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ گھر میں داخل ہوتے ہیں، اور گھر میں داخل ہونے کے بعد چہرے پر کپڑا لپیٹتے ہیں، اور کپڑا لپیٹنے کے بعد ان کے ساتھ پھر کہتے ہیں کہ چلیے کہاں مسجد میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. اس کے بعد عبداللہ ابن مسعود ایک حلقے کے پاس جاتے ہیں اور ان سے سوال کرتے ہیں ما ھذا الذی اراکم تصنعون، کہ میں تم کو یہ کیا کرتے ہوئے دیکھ رہا ہوں، کس طریقے سے ذکر و اذکار کر رہے ہو، یہ عبادت کر رہے ہو. قالوا یا ابا عبد الرحمن حسن نعد به التکبیر والتحلیل والتسبیح، تو انہوں نے کہا کہ ہم تو کوئی ایسا غلط کام نہیں کر رہے ہیں، ان کنکریوں کے ذریعے سے تسبیح پڑھ رہے ہیں، اللہ کا ذکر کر رہے ہیں، کوئی غلط کام ہم نہیں کرنے جا رہے. لہذا عبداللہ ابن مسعود نے کہا کہ فعدوا سیئاتکم، اپنی غلطیوں کو شمار کرو، میں اس بات کی ضمانت دیتا ہوں کہ تمہاری نیکیاں ضائع برباد نہیں ہوں گی. اور کہتے ہیں کہ اے امت محمدیہ کے لوگوں، تم پر مجھے افسوس ہے کہ کتنی تیزی سے تم اپنی ہلاکت کی طرف جا رہے ہو، یہ جو کام کر رہے ہو یہ کامیابی والا کام نہیں ہے، یہ ہلاکت والا کام ہے، تباہی والا کام ہے. کہا ہاؤلائے صحابۃ نبیکم صلی اللہ علیہ وسلم متوافرون، کہا کہ اللہ کے رسول کے صحابہ کثرت سے یہاں موجود ہیں، اور اللہ کے رسول کے کپڑے یہ موجود ہیں جو ابھی پرانے نہیں ہوئے. وہ آنیتہ لم تکسر،
اور آپ کے برتن بھی ابھی موجود ہیں جو نہیں ٹوٹے ہیں. کہا والذی نفسی بیدی انکم لعلی ملت ہی احد من ملت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کہتے ہیں قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, کیا یہ تمہارا طریقہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کے طریقے سے زیادہ بہتر ہے تسبیح پڑھنے کا اور ذکر و اذکار کرنے کا؟ او مفتتح باب ضلالتین, یا تم گمراہی کا دروازہ کھولنا چاہتے ہو؟ اس کے بعد کہتے ہیں واللہ یا ابو عبد الرحمن ما اردنا الا الخیر. یہ لوگ کہتے ہیں کہ ابو عبد الرحمن ہمارا اور کوئی مقصد نہیں ہے اس کے ذریعے سے سوائے خیر اور بھلائی کے. عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں کہ خیر اور بھلائی تو بہت سارے لوگ کرنا چاہتے ہیں, لیکن کتنے لوگ ہیں جو درستگی کو پہنچتے ہیں؟ اور کہا کہ ہم سے اللہ کے رسول نے بیان کیا ہے, کیا بیان کیا ہے؟ ان قوما یقرؤون القرآن لا یجاوز تراقیہم, میرے بعد ایسے لوگ ہوں گے جو قرآن پڑھیں گے لیکن قرآن ان کے حلق سے نیچے نہیں اترے گا. وَأَيْمُ اللَّهِ مَا أَدْرِي, اور کہا کہ اللہ کی قسم میں نہیں جانتا ہوں, لَعَلَّ أَكْثَرَكُمْ أَكْثَرَهُمْ مِنْكُمْ, اور کہا کہ جن لوگوں کے سلسلے میں اللہ کے رسول نے پیشین گوئی فرمائی ہے, ہو سکتا ہے تمہی میں سے اکثر لوگ وہ ہوں گے جو آگے چل کے اللہ کے رسول کی اس وعید کے مصداق ہوں گے. اس کے بعد اس حادثے کے جو راوی ہیں عمر ابن سلمہ کہتے ہیں کہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے جن کو ڈانٹا تھا, جن کی سرزنش کی تھی, کس بات پر سرزنش کی تھی؟ وہ تو کوئی غلط کام نہیں کر رہے تھے, سرزنش اس بات پر کر کی تھی ان کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تسبیح پڑھنے کا یہ طریقہ اپنی امت کو نہیں بتلایا ہے. ہم اور آپ بھی تسبیح پڑھتے ہیں, انفرادی طور سے تسبیح پڑھتے ہیں, ذکر کرتے ہیں نماز کے بعد 33 دفعہ سبحان اللہ اور 33 دفعہ الحمدللہ, 34 دفعہ اللہ اکبر ہم بھی پڑھتے ہیں, لیکن کنکریاں لے کر حلقے بنا کر اجتماعی شکل میں یہ ذکر کیا جائے, یہ نیا طریقہ تھا. عبداللہ ابن مسعود نے دیکھا کہ ہم نے اللہ کے رسول کے ساتھ اتنی زندگی گزاری, کبھی یہ عبادت کا یا ذکر کا طریقہ آپ نے نہیں بتلایا ہے, اس لیے انہوں نے تنبیہ فرمائی. اور جتنے لوگ اس میں شریک رہے, آگے چل کے انجام ان کا کیا ہوا, جو لوگ حلقوں میں موجود تھے کہتے ہیں راوی یطاعنوننا یوما نہروان مع الخوارج, یہ وہ لوگ جو اللہ کے رسول سے کے طریقے سے ہٹ کر اللہ کا ذکر کر رہے تھے, تسبیح بیان کر رہے تھے, کہتے ہیں نہروان ایک جنگ ہوئی ہے حضرت علی اور خوارج کے درمیان, حضرت علی اور خوارج کے درمیان جو جنگ ہوئی ہے تو یہ تسبیح پڑھنے والوں کی اکثر تعداد حضرت علی کے خلاف جنگ میں شریک تھی, حضرت علی کے خلاف لڑ رہی تھی, بلکہ اتنا ہی نہیں حضرت علی کو کافر قرار دیتی تھی کہ تم نے تحکیم کو مانا ہے, اس سے توبہ کرو, اگر توبہ نہیں کرو گے تو ہم تم سے جنگ کریں گے. تو یہ چھوٹی سی چیز, چھوٹی سی بدعت, خالی سبحان اللہ الحمدللہ اس کا طریقہ اگر تبدیل ہو جائے تو یہ چھوٹی سی بدعت انسان کو کہاں تک لے جا سکتی ہے؟ کفر تک لے جا سکتی ہے. آپ سوچئے جو لوگ حضرت علی کو کافر مانتے ہو, کافر قرار دیتے ہو, وہ مسلمان ہو سکتے ہیں؟ وہ قطعاً مسلمان نہیں ہو سکتے. اللہ رب العزت نے اسی لیے فرمایا ہے کہ جو لوگ حکم رسول کی خلاف ورزی کرتے ہیں ان کا ایمان خطرے میں رہتا ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر ہر حکم کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اپنی عبادات کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق انجام دینے کی اللہ رب العزت توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.